اپنی اپنی چیزیں کھول لیں، خواتین والی جگہ کلوزنگ کر لیں، اپنی اپنی چیزیں کھول لیں جنہوں نے دم کرانی ہے. اسی طریقے سے پوری دنیا میں جو ابھی ہمارا لائیو پروگرام دیکھ رہے ہیں ان سے بھی گزارش کی جاتی ہے کہ وہ بھی اپنی اپنی چیزیں کھول لیں، تھوڑی دیر بعد اجتماعی طور پہ چیزوں پہ دم کیا جائے گا. درود پاک پڑھیں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے حکم سے سب کی چیزیں دم ہو گئی ہیں، اپنی اپنی چیزیں بند کر لیں. باقی سب سے افضل جو دم ہے وہ ادھر ہی میں بیٹھتا ہوں اپنی گدی پہ، یہاں پہ فیض ہے. یہ بات سمجھ لیں، جہاں پہ میں جو بیٹھ کے حلال کرتا ہوں سو فیصدی یہاں پہ علاج ہوتا ہے، سو فیصدی یہاں پہ ہی کامیابی ہے. اس گدی کے علاوہ میں کہیں بھی کمرے میں یا اور کسی جگہ پہ علاج نہیں کرتا، علاج یہاں پہ ہی ہوتا ہے. یہ بڑی خاص بات ہے. اپنی اپنی چیزیں بند کر لیجیے. جب روحانی آپریشن شروع ہوگا، اگر کوئی بندہ معذور ہے، ویل چیئر پہ ہے، اسٹریچر پہ ہے، کھڑا نہیں ہو سکتا، بے شک بیٹھا رہے. جنہوں نے چیزیں کھولی ہیں درود پاک پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود پاک پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے حکم سے سب کی چیزیں دم ہو گئی ہیں، اپنی اپنی چیزیں بند کر کے آہستہ آہستہ اپنی اپنی جگہ پہ کھڑے ہوئے. خواتین باپردہ نکاح میں ہو جائیں تاکہ اللہ کی رحمت آپ نے سو سے دیا ہے. جو خواتین بغیر نقاب کے بغیر پردے کے ہوں گی ان پہ اللہ کی رحمت نہیں آئے گی. جس پہ اللہ کی رحمت نہیں آئے گی اس کا روحانی آپریشن نہیں ہوگا. صاف ویڈیو بنے گی تاکہ کسی خاتون کا چہرہ نظر نہ آئے. خواتین با پردہ نقاب میں ہو جائے، اپنی اپنی بیماری کی نیت کر لیں، بیماری والی جگہ پہ ہاتھ رکھ لیں، آنکھیں بند کر کے پیار ہے اللہ آپ کی دل کی گہرائیوں میں آ گیا ہے. دوسرے پاک پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا يدري ما زال الجاهل تجد ملك في النوال رجل هم وغم سيدنا الجن. يلا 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 يا محمد يا محمد اللہ
يا محمد صلى الله عليه وسلم يا رمضان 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 يا رمضان
يا محمد صلى الله عليه وسلم
لا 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 يا هي يا هي يا هي يا هي يا هي هذا هو الدار تجعل الله جاه في النوال هم هم الرامم شيل جري بيرد يا لا يا لا يا لا لا هندوا دي يا محمد يا محمد يا محمد صلى الله عليه وسلم لا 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 يا هي يا هي يا هي يا هي يا هي هذا هو الدار اپنا اس کو پانی پلا دیں.
ایک دو منٹ کے احترامات بیٹھ جائے، لا الہ الا اللہ کا ذکر ہوگا، خواتین بھی اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ جائے، افسوس سے کہو لا الہ الا اللہ، 1,24,000 پیغمبروں نے بھی پڑھا لا الہ الا اللہ، بلند آواز سے ذکر کرنا ہے، مل کر ذکر کرنا ہے، اس میں بھی اللہ نے شمار رکھی ہوئی ہے، اڑیے لا الہ الا اللہ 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 او محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ سبحان اللہ، سب نے جذبے سے شور سے ذکر آپ نے کیا، لا الہ الا اللہ، افضل ذکر لا الہ الا اللہ، 1,24,000 پیغمبروں نے بھی پڑھا لا الہ الا اللہ، ابھی ذکر خصوصی ہوگا، اللہ کا ایک ایک صفاتی نام ایک سے بڑھ کے ہے، اگر تعریف کی جائے سمندر سے ہی بن جائے، تعریفیں لکھتے رہے سمندر خشک ہو جائے گا، تعریف ختم نہیں ہو سکتی، ایک سے ایک اللہ کا جو صفاتی نام ہے ایک سے بڑھ کے ہے. ابھی ہمارا جو پیار ہے لگاؤ ہے زیادہ آستانے کے والے سے، وہ ذکر ہے اللہ ہو، اللہ ہو کی میں افادیت بیان کروں گا مختصر سی، پوری دنیا میں اگر کوئی کتب بنا ہے، غوث بنا ہے، علیا بنا ہے، درویش بنا ہے، فقیر بنا ہے، اس کا ورد رہا ہے اللہ ہو، آخدے نے اللہ ہو نے میرے پار رہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، اللہ نے جنت میں دروازہ تیار کر کے رکھا ہے ذاکرین کے لیے، ذکر کرنے والے اس میں سے داخل ہوں گے، نہ حافظ قرآن، نہ شہداء، نہ نیک اعمال والے اس دروازے داخل نہیں ہو سکتے، صرف ذاکرین داخل ہوں گے ذکر کرنے والے. بزرگوں کا کہنا ہے ذکر کرنے والے زندہ ہے اور بغیر ذکر کے مردہ ہے. یہ جو بیماریاں شیطانیت ہمارے اوپر آتی ہیں، ہماری روحانی قوتیں کم ہو، ہمارے دلوں پہ آگے گرفت کر رہتا ہے شیطان، شیطانی قوتیں آنی شروع ہو جاتی ہیں. لہذا انشاءاللہ اس محفل میں اہل ذوق، اہل شوق، اہل عقیدت سالوں سال اپنی پیر و مرشد کی نگاہ میں بیٹھ جائیں، اپنی مشاہ کی نگاہ میں بیٹھ جائیں کہ ہمارا ذکر قلب جاری ہو جائے. سب نیت کر لیں یا اللہ تعالیٰ حبیب کے صدقے ہمارا ذکر قلب جاری کر دے، اور انشاءاللہ اس محفل میں لا تعداد مشکل میں آ گیا ہے، سمندر لے کے آنا ہے، روح کی جو ضرب ہے دل پہ لگنا ہے. اللہ اللہ Allah, who? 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 Allah, who?
محمد رسول الله ستوں کے سامنے ہم نے زبان سے کیا اللہ ہو کا وہ خوش نصیب ذات وہ عاشقان رسول جن کا دل اللہ ہو کر رہا ہے وہ ہاتھ کھڑا کریں پیچھے کی طرف دیکھیں بھی سب کو ماشاءاللہ سبحان اللہ اس محفل میں میں تعداد تو نہیں بتا سکتا اتنا میں کہہ سکتا ہوں لا تعداد عاشقان رسولوں کے عقیدت مندوں کے ذکر جاری ہوئے ہیں میری توجہ کو مبارکباد ہو ابھی کچھ لوگوں کے ذکر جاری نہیں بھی ہوئے سوال یہ پیدا ہوتا ہے جہاں پہ اللہ کی رحمت آتی ہے وہاں پہ مایوسی نہیں ہوتی آپ نے مایوس نہیں ہونا ہے آپ نے دل میں ایمان یقین یہ بٹھانا ہے دو تین دفعہ ہم بھی آئیں گے ہمارا بھی ذکر جاری اور ساری ہو جائے گا اس محفل میں لا تعداد عقیدت مندوں نے کہا کہ ہم بیت ہونے چاہتے ہیں کئیوں نے کہا کہ ہم تعلق ہونا چاہتے ہیں اس سے قبل مقصد تھا میں اپنا تعارف کراؤں گا ہمارا سلسلہ قادریہ اللہ اور اللہ کے حبیب کے بعد یہ جو مجھے فیض عطا ہوا ہے امام بڑی سرکار کی درگاہ سے عطا ہوا ہے جتنے بھی دنیا میں کتب غوث اولیاء ولی جو گزرے گزرے ہیں میں ان کا کتنا سا خاتم ہو اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم مجھے اپنا ولی بنا دے جو عذاب بیعت ہونا چاہتے ہیں یا تعلق ہونا چاہتے ہیں ہاتھ کھڑا کر لیں جنہوں نے ہاتھ اوپر کیے ہیں میرے ساتھ قول اقرار کر لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم نے سلسلہ قادریہ میں پیر اکبر سرکار کے ہاتھ میں بیعت قبول کی پانچ وقت کی نماز پابندی سے پڑھیں گے نیکی کے کام کریں گے برائی والے کاموں سے بچیں گے ہم ساری زندگی پیر اکبر سرکار کی فرما برداری اور تابع داری میں رہیں گے آپ نیچے کر لیں جو عذاب بیٹھ رہے ہیں میری طرف سے آپ کو مبارکباد ہو ادھر ایک آپ ہمارا عقیدت مند رہ جائے گا اپنے ٹیلی فون نمبر اور نام یہاں پہ اندراج ہوا دینا تاکہ ہمارا آپ کے ساتھ رابطہ رہے دو وظیفے ہیں اہل محفل والے پڑھ سکتے ہیں اگر اہل محفل والے پڑھیں گے تو انہوں نے سنا جو تعلق ہوئے ہیں یا بیعت ہوئے ہیں ان کو دو فائدے ہوں گے ایک تو ہمارے مزہ روحانی رابطے جاری و ساری ہو جائیں گے دوسرا ان کو بھی سوا ملے گا بچی کو اٹھائیں لے اوپر لیں اٹھا کے اوپر لیں اسٹیج پہ لیں
اوپن ہے آجائیں اس کو بیٹا باپ دو منٹ پاس لے جائیں دو منٹ لے جائیں ایک دو منٹ کے لیے ترمن بیٹھ سر ایک دو منٹ کے لیے چٹائیاں لگی ہوئی ہے کہ ایک دو منٹ کے لیے آپ بیٹھیں گے جہاں تک شفا کا تعلق ہے اللہ نے اس علاقہ پہاڑ کے دامن میں فیض سمندر جاری کیا ہوا ہے یہ وہ بچی صبح لوگوں نے دیکھا ہوگا اس کا والد روتے ہوئے اس کو اٹھا کے لایا بیوش پڑی ہوئی تھی قائد اعظم ہاسپٹل اسلام آباد سے انہوں نے اس کو لاعلاج کر دیا ایمرجنسی وارڈ میں تھی تو یہ بچی آپ کے سامنے کھڑی ہے جو کہ آپ کے پاؤں پر چل کے جائے گی آپ سپیچ کریں گے آپ کے والد چلنے کی تفصیل اس کی یہ بھائی کھڑے ہیں والد محترم کھڑے ہیں وہ خود بتائیں گے اعلان کرنے کا مقصد یہ ہے آپ ابو کو آپ ساتھ رہیں گے اعلان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا ایمان یقین پختہ ہو جائے اگر جس کو ڈاکٹر لاعلاج کر دیتے ہیں اٹھا کے لائے تھے نام ہے کہاں سے آئے بچی کے بارے میں پوری ڈیٹیل بتائیں اس وقت پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے بسم اللہ جی میری طرف سے سب بھائیوں کو السلام علیکم جی یہ میری بیٹی کل سے جو ہے نا قائد اعظم ہاسپٹل میں جو آئی سی وارڈ میں داخل تھی ڈاکٹر لوگ اس کو وینٹیلیٹر پہ لگا رہے تھے میں نے نہیں لگانے دیا مجھے کسی نے بتایا ہے کہ آستانے آدمی کو چلے جائیں اللہ مہربانی کرے گا انشاءاللہ آپ کی بیٹی ٹھیک ہو جائے گی کل مجھے وہاں سے نمبر ملا ہے اور میں صبح آج صبح میں ادھر آیا ہوں اپنی بیٹی کو لے کے اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اٹھا کے لائے تھے اور چلا کے انشاءاللہ لے کے جائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے اور کل سے یہ کہہ رہی تھی مجھے آنکھوں میں بھی صحیح نظر نہیں آ رہا اور شکر الحمدللہ وہ آنکھوں میں بھی صحیح نظر آ رہا ہے جی بہت بہت شکریہ سب بھائیوں کا بھی اور پیر صاحب کا بھی انہوں نے اپنی دعا کی مدد سے اللہ کے حکم سے انہوں نے دعا کی اور میری بیٹی کو شفا ملی ہے جی شکریہ کتنے پیسے لیے علاج کے لیے علاج کے لیے انہوں نے کل مجھے 6 گھنٹوں کا 7000 روپیہ دیے انہوں نے ادھر کتنے دیے ادھر بس کچھ بھی نہیں دیا ماشاءاللہ جی شکریہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری الحاد پیر عظمت نواز سرکار زندہ باد الحاد پیر عظمت نواز سرکار زندہ باد آستانہ عالیہ پتریاٹا شریف زندہ باد آستانہ عالیہ پتریاٹا شریف زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد اذان امام بری سرکار زندہ باد اذان امام بری سرکار زندہ باد آستانہ عالیہ پتریاٹا شریف زندہ آباد بیٹا کھڑی ہو ایک اور اس کے والد نے جو آپ نے مجھے تو بڑا لچ بڑا تھا کھا پڑی تھی بچی کو نظر بھی نہیں آ رہا تھا بچی یا گھوٹے اس کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا آ رہا تھا نہیں آ رہا تھا بیٹا آپ کو نظر ہوتا تھا ابھی دیر کبھی ہو گئے یہ ساری بندے نظر آ رہے ہیں جس وقت آپ آئے گی اس وقت کیا پوزیشن تھی ابھی تک پیچھے لگتا ہے کہ پیچھے جاؤ اس کو جھٹکے بھی بہت لگ رہے تھے ابھی میرے ذرا ہوتا ہے کہ بھاگ جاؤ چلو سبحان اللہ اٹھا کے لائے تھے اور والد جو ہے دکھ بری کا ہمیں سے رو لگا بتا نہیں لگا کیا ہے اٹھا کے لایا تھا اور خوشی خوشی سے لگی جا رہی ہے واپس پلیز ابھی آواز دیا ہے یہ
नाम क्या था? क्या नाम है? मनाहेड। कहाँ से आई है? वाकिन से। जब आप आई थी आपको नजर आता था या दिखाई देता था या नहीं? बिल्कुल। अभी सारी दुनिया नजर आ रही है, लोगों को आप क्या बताना चाहती है? सब दुनिया देख रही है आपको, इस खुशी के मौके में आप क्या बताना चाहती है? बताओ ना, बताओ। होता खुल बोलो, बताओ। अच्छा, कितने दिन से खाया पिया नहीं था? तीन दिन से। यहाँ पे आके क्या खाया पिया? जूस पिया है, पानी पिया है। तीन दिन से इसे खाया पिया नहीं है। डॉक्टरों ने मना कर दिया था कि पानी इसको नहीं पिलाना, इसके झटके लग रहे हैं। झटके बहुत ज्यादा लग रहे हैं। डॉक्टरों ने बंद कर दिया था। यहाँ पे बच्ची ने तीन दिन के बाद जूस भी पिया, पानी भी पिया है और इंशाल्लाह ये ठीक होके चली गई है। इंशाल्लाह बोलो, इंशाल्लाह। बाद में आपको फॉर्म मिला। अभी मकसद से दुआ होगी, जामिया सी इबादत का जो मकसद है वो है दुआ। 40 आदमी मिलके अल्लाह की बरगाह में दुआ करें, वो दुआ खता नहीं होती। और इस महफिल में हाफिज़े कुरान, कारी हज़रात, सफेद दाढ़ियों वाले मासूम बच्चे, अहले सदात भी मौजूद हैं, दुआ खता नहीं है। और जिस महफिल में अल्लाह और अल्लाह के हबीब का जिक्र किया जाए, दुरूद पाक पढ़ा जाए, उस महफिल को अल्लाह की रहमत के फरिश्ते भी आके उसको ढांप लेते हैं। और इस वक्त अल्लाह की रहमत के फरिश्तों में भी ढांपा हुआ है। रो के दुआ करनी है, जो अजा रो नहीं सकते, कम अज कम रोने वाला चेहरा बना लेना। बड़ा कबूलियत वाला टाइम है ये, दुरूद पाक पढ़िए। आमीन। या नूर सल्ली अला सैयदिना बिठा दे, या नूर सल्ली अला सैयदिना मुहम्मद नूर अनवार व सदिल असरार व सैयदिल अबरार व आला अल सुहाबिल नवरीन व बारिक व सल्लम अल्लाहुम्मा नवर बियासिरी वासिरी राधी بصری و بصیرات و دنیا جب اخری آئی آلی علا یوم القیامة اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم والضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا رب العالمين يا من مولا جو کلام الہی پڑھ گیا تو اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا رب العالمین یا میرے مولا جو تیری پاک کلام پڑھی گئی ہے یا اللہ یا میرے مولا اس کے پڑھنے میں ہم سے زبر سے شد مت کی غلطی ہوئی ہے یا اللہ تو معاف فرما یا اللہ اس کلام کا ثواب توفتن حیدیتن آج زانہ ہم اس کا ثواب پیش کر رہے ہیں کبھی کملی والے کے بارگاہ میں
فبعد رضوان الله متراتع لبات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ امام حسن امام حسین شو عدد کربلا وراج امام قضا معصوم پنچن پاک تقریبا 124,000 کمو پیش پغمبر قدر ہو سوریا ولی بزرگ بل خصوص پیر پیر شیخ عبد القادر جانی رحمت اللہ علیہ مرشد پاک امام بری سرکار جبال یا اللہ اس درتی پہ اللہ کے ولی ہیں کتب ہیں غوث ہیں اولیاء ہیں درویش ہیں شکرا ہے یہ عزانہ تحفہ من کی بارگاہ میں پیش کر رہے تو قبول اللہ منظور فرما یا اللہ یا میرے مولا ان ولیوں بزرگوں کے تصائر ان کے صدقے حاضرین محفل کے جو جو نیک حضرات اپنے حبیب کے صدقے قبول اللہ منظور فرما ان میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ شفاء عاجلہ عطا فرما جو پریشان حال ہیں تو ان کی پریشانیاں دور فرما جو دکھی ہیں تو ان کے دکھ دور فرما جو بے اولاد ہیں تو ان کو اولاد نرینہ عطا فرما یا رب العالمین یا میرے مولا جن کی اولاد ہے تو ان کو ہدایت دے نیک صالح بنا دے ان کو پانچ بنا دے ایمان کی دولت سے مال و مال فرما یا رب العالمین یا میرے مولا ان کو اپنا ماں باپ کا فرما بردار ہوتا بے دار بنا دے یا رب العالمین یا میرے مولا جو حضا بے روزگار ہے رزق حلال کمائی کا انتبی کے بنا تو روزی کا ذریعہ بنا یا رب العالمین یا میرے مولا جو حضا قرض آ رہے ان کی قرض کی ادائیگی کا تو یہ بنا ذریعہ بنا یا رب العالمین یا میرے مولا اس محفل میں جن جن میرے بیٹوں اپنے حبیب کے صدقے کو دور فرما یا رب العالمین یا میرے مولا حضرین محفل میں سے جن جن کے ابا و اجداد لواحقین استاذہ اس دنیا سے انتقال کر گئے جو اپنی رحمت کے صدقے تو ان کو بخش دے یا رب العالمین یا میرے مولا کبیرہ گناہ معاف فرما یا رب العالمین یا میرے مولا تو ہم سب کو قائم رکھے نمازی بنا ایمان کی دولت سے مال و بار فرما یا رب العالمین یا میرے مولا فلسطین میں رہنے والے جو فلسطینی مسلمان ہیں ان کو آزادی عطا فرما یا رب العالمین یا میرے مولا بالخصوص کشمیر میں رہنے والے جو کشمیری مسلمان ہیں غلامی کی زندگی گزار ہیں ان کو بھی آزادی عطا فرما یا رب العالمین یا میرے مولا پوری دنیا میں پڑے ہوئے ہیں یا اللہ یا میرے مولا تجھے حضرت یوسف علیہ السلام کا واسطہ ان کے صدقے ان کو آزادی عطا فرما یا رب العالمین یا میرے مولا ہمارے ملک پاکستان کو اندرونی اور بیرونی خطرہ سے محفوظ فرما یا رب العالمین یا میرے مولا ہماری افواج پاکستان کو تو دن دنی رات چگنی اور ترقی دے یا رب العالمین یا میرے مولا ہمارے ملک پاکستان کا ہمیں وہ حکمران عطا فرما جو یہود و نصارہ میں سے نہ ہو یا اللہ یہود و نصارہ کا دوست نہ ہو یا اللہ یا میرے مولا یہ ملک ہمارا پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پہ قائم کیا گیا تھا یا اللہ یا میرے مولا ہمیں پاکستان کا ہمیں وہ حکمران عطا فرما جس کی ہمدردیاں مسلمانوں کے ساتھ ہو دین کے ساتھ ہوں یا رب العالمین یا میرے مولا تو ہم سب کو ظالموں اور دشمنوں سے بچا لے وآخر دعانا ان الحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام عاشقان رسولوں سے درخواست کی جاتی ہے کہ احتراماً ایک دو منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں صلوات و سلام کا تحفہ پڑھ کے بھیجیں گے سارے احتراماً کھڑے ہو جائیں ضیاء ڈاکٹر صاحب چہرہ مصطفیٰ اصلی کو آنی ہے
مصطفى سلام شفع بزم هدا بروز محشر ہے ان کی زیارت کا دن حشر کا دن کی زیارت کا دل ایسے روز کھایا مت پیلا تو سلام مصطفیٰ جانی رحمت پیلا تو سلام شمع بزمی ہدایت پیلا جس کے بابا